أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها. قل أتقولون على الله ما لا تعلمون. قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين. كما بدأكم تعودون. فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة إنهم اتخذوا الشياطين أولياء إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا. وَكُلُوا وَاشْرَبُوا وَلَا تُسْرِفُوا إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ. صدق اللَّهُ کی آیات 28 سے 31 تک پڑھی گئی. اور جب کرتے ہیں کوئی برا کام تو کہتے ہیں کہ ہم نے دیکھا اسی طرح کرتے اپنے باپ دادوں کو اور اللہ نے بھی ہم کو یہی حکم دیا ہے. تو کہہ دے کہ اللہ حکم نہیں کرتا برے کام کا،
کیوں لگاتے ہو اللہ کے ذمے وہ باتیں جو تم کو معلوم نہیں؟ تو کہہ دے کہ میرے رب نے حکم دیا کہ انصاف کریں اور سیدھے کرو اپنے منہ ہر نماز کے وقت، اور پکارو اس کو خالص اس کے فرماوردار ہو کر، جیسا تم کو پہلے پیدا کیا دوسری بار بھی پیدا ہوں گے۔ ایک فرقے کو ہدایت کی اور ایک فرقے پر مقرر ہو چکی گمراہی، انہوں نے بنایا شیطانوں کو رفیق اللہ کو چھوڑ کر، اور سمجھتے ہیں کہ وہ ہدایت پر ہیں۔ اے اولاد آدم کی، لے لو اپنی آرائش ہر نماز کے وقت، اور کھاؤ اور پیو اور بیجا خرچ نہ کرو، اس کو خوش نہیں آتے بیجا خرچ کرنے والے۔